دوستو 1972 میں یونیورسٹی آف کیلیفورنیا کے ایک پروفیسر جیئر ڈائمنڈ نیوگینیا گئے. وہاں ان کی اپنے ایک دوست یالی سے ملاقات ہوئی جو کہ ان کے پولیٹیکل فرینڈ تھے. انہوں نے ان سے ایک سوال پوچھا. انہوں نے کہا کہ ہاؤ از دیٹ یو وائٹ پیپل ڈیولپ سو مچ کارگو اینڈ براٹ ٹو نیوگینیا بٹ وی بلیک پیپل ہیڈ ویری لٹل فار اس. انہوں نے اس سوال کو سیریسلی لیا اور 1996 میں ایک کتاب لکھی جس کا نام تھا گنز جمپس اینڈ اسٹیل. اس کتاب میں انہوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ یورو ایشیا یا یورپ میں جو قومیں آباد تھیں اور جنہوں نے پچھلے کئی سو سالوں میں ساری دنیا پر بقول کیسے ڈومینیشن حاصل کرنے کی کوشش کی, اس میں اس کا کوئی ریشیل فیکٹر نہیں تھا, اس کے پیچھے کوئی کلچر فیکٹر نہیں تھا, بلکہ کسی حد تک ہوگا ضرور, بلکہ اس سے کہیں زیادہ کچھ اور سائنٹیفک فیکٹرز تھے, خصوصاً جغرافیہ اور کچھ ایسی چیزیں جس کا تعلق براہ راست ہسٹری سے ہے. یہ بہت امپورٹنٹ کتاب ہے دوستوں جس کو ہم ڈسکس کریں گے, کیونکہ اس کتاب سے کے بعد آپ کے ذہن میں کئی ایک نئے عنوانات بنتے چلے جائیں گے اس خصوصاً سوال کے پیچھے کہ کیوں کچھ قومیں آگے نکل جاتی ہیں اور کچھ قومیں پیچھے رہ جاتی ہیں کسی بھی حوالے سے. ایک چھوٹی سی ویڈیو کلپ دیکھیے, کیونکہ اس کتاب کے اوپر کچھ مووی بھی بنی تھی جو بڑی ڈاکومنٹری ٹائپ کی تھی, لیکن اس مووی کو دیکھنے کے بعد, کیونکہ اس میں ہمارے جیئر ڈائمنڈ بھی ہیں, آپ کو ایک اندازہ ہو جائے گا کہ اس کتاب کا لیول کیا ہے. Modern history has been shaped by conquest. The conquest of the world by Europeans. ¿Cómo te atreves, indio perro? The conquistadors led the way. A few hundred men who came to the New World and decimated the native population. The secret of their success? Guns, germs, and steel. Ever since, people of European origin have dominated the globe. With the same combination of military power, lethal microbes, and advanced technology. But how did they develop these advantages in the first place? Why did the world ever become so unequal? These are questions that Professor Jared Diamond has spent more than 30 years trying to answer. One of the most original thinkers of our age, Diamond has traveled the world looking for clues. He set himself a daunting task, to peel back the layers of the past and explore the very roots of power in the modern world. Whatever I work on for the rest of my life, I can never work on questions as fascinating as the questions of guns, germs, and steel, because they're the biggest questions of human history. What separates the haves from the have-nots? How have guns, germs, and steel shaped the history of the world? دوستوں آپ نے وہ ڈاکومنٹری کلپ انجوائے کیا ہوگا اور آپ کی ملاقات بھی ہو گئی رائٹر سے جیئر ڈائمنڈ سے. میں چاہتا ہوں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں جیئر ڈائمنڈ کے بارے میں کچھ ان کا بیک گراؤنڈ. یہ 1936 میں پیدا ہوئے تھے. یہ خود ایسٹرن یورپین فیملی سے ہیں. ان کے والد فزیشین تھے اور ان کی والدہ پیانسٹ تھے. انہوں نے فزیولوجی اور لینگویج, ہسٹری, آرٹ, پوئٹری, یہ ان کے زیادہ تر ان کے میجر سبجیکٹس تھے جس زمانے میں وہ یونیورسٹی میں تھے. ان کی تعلیم زیادہ تر کیمبرج اور ہارورڈ میں ہوئی. جیئر ڈائمنڈ کا جو بنیادی بیک گراؤنڈ تھا وہ تو ظاہری بات ہے ہسٹری سے متعلق ہے, تو ان کی زیادہ تر کتابیں بھی اسی سے ریلیٹڈ ہیں. انہوں نے زیادہ تر ایولیوشنری فزیولوجی کے حوالے سے بات کی, اور یہ کتاب خصوصاً جس کا ہم ذکر کرنے والے ہیں گنز جرمز اینڈ اسٹیل, یہ بہت ہی جسے کہتے ہیں ہائیلی سولڈ آئٹم ہے, اس لیے کہ ملین کے قریب زیادہ سی کاپیز بکی. اس پر ان کو پرائز ملا تھا, پلیزر پرائز اور ایونٹس پرائز. اس کے علاوہ بھی ان کی کچھ کتابیں ہیں. ان کی کتاب کولیپس اور تھرڈ چمپیزی, دا ورلڈ انٹل یسٹرڈے,
یہ تینوں کتابیں بھی ان کی ہیں, اور گنز جمپس اینڈ اسٹیل کے بارے میں آج ہم بات کریں گے. جیسا کہ نام سے ظاہر ہو رہا ہے اس سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ صاحب اصل میں جو یورپین انویژن تھا سارے یورپ سے نکل کر ساری دنیا میں, اس کے پیچھے ان تین ایلیمنٹس کا ہاتھ تھا. کیونکہ وہ جو کارگو والی بات کی تھی وہ اصل میں کارگو مٹیریل سے مراد یہی تھی کہ آخر اتنی زیادہ کامیابی کیسے ہوئی جو ایک مٹیریل فارم میں نظر آتی ہے ہمیں یورپ کے اندر. کیا یورپ کا دماغ بہت اچھا تھا, کیا کلچرلی بہت آگے تھے, کیا وہ بہت ہی, یہ ریشیل فیکٹر ہے. انہوں نے کہا اس کو کنسیڈر نہیں کریں, اس کو سائنٹیفک انداز میں سوچیں, اور انہوں نے اس کی سائنٹیفک ریزن نکالے. کتاب کا مجموعی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس کتاب میں ٹوٹل 19 چیپٹر ہیں. انہوں نے اس کو چار پارٹس میں ڈیوائڈ کیا. پہلا حصہ جو ہے, اچھا اس کے ٹائٹل بھی بڑے دلچسپ ہیں. پہلا جو چیپٹر پارٹ ہے وہ ہے فرام ایڈن ٹو کاجمارکا, اور اس میں تین چیپٹرز ہیں. اس کے بعد جو دوسرا ہے وہ ہے دا رائس اینڈ اسپریڈ آف فوڈ پروڈکشن, اور اس میں سات چیپٹر ہیں. اس کے بعد فرام فوڈ ٹو گمس جرمس اینڈ اسٹیل. اب دیکھیے فوڈ کا کیا تعلق تھا گمس سے, جرمس اینڈ اسٹیل سے, یہ اس کا تیسرا حصہ ہے اور اس میں چار چیپٹر ہیں. اس کے بعد آخری حصہ ہے اراؤنڈ دا ورلڈ, اس میں پانچ چیپٹر ہیں, اور اس میں پتہ چلتا ہے کہ کس طرح سے یہ گمس جرمس اینڈ اسٹیل ساری دنیا میں پھیلی اور کس طرح سے انہوں نے یورپینس نے کس طرح سے ترقی کی اور ساری دنیا کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی. اچھا اب میں ایسا کروں گا ناظرین کہ میں چیپٹر وائز چلتا چلا جاؤں گا, کیونکہ میں نے کوشش کی کہ جب یہ کتاب میں سے کچھ ایسے سنس نکال لوں, کچھ ایسی چیزیں جو دلچسپ بھی ہوں اور جو ہمیں کسی حد تک کتاب کے معنی پہنچا دیں کہ آخر یہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں. شروع کر دوں گا میں پہلے چیپٹر سے, پہلے پارٹ سے, کہ انہوں نے پہلے پارٹ میں جس کا نام انہوں نے رکھا کہ فرام ایڈن ٹو کاجمارکا. اب ایڈن مینس تو بالکل پیراڈائز کی بات ہے, یعنی یہ بالکل ہماری بقول کیسے عدم والی صورتحال ہے, ہم پیراڈائز میں تھے. وہاں سے کاجمارکا جو ہے وہ پیرو کا علاقہ ہے, جو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پری کولمبین یعنی کرسٹوفر کولمبس آئے تھے 1492 میں, تو اس سے قبل جو سب سے آخری اسٹیبلش اسٹیٹ تھی اینکس کے نام سے, وہاں تک یہ پہنچ رہے ہیں. تو پہلے چیپٹر میں انہوں نے جو میجر باتیں کی ہیں وہ بالکل 7 ملین سال پیچھے چلے گئے, اور انہوں نے بات کی بالکل ان بنمانس کی جن کا نام ہم کو یاد ہی ہے, نینڈرتھال یا کرو میگون. یہ وہ بنوانس تھے جہاں سے سلسلہ شروع ہوا تھا 7 ملین سال پہلے, اور ہومو سیپینس یعنی آج تک آیا تھا. پھر انہوں نے یہ بتانے کی کوشش کی کہ اصل جو تبدیلی آئی نا وہ 50,000 سے 1,00,000 سال, یعنی آج سے ہم پیچھے چلے جائیں تو وہاں سارا چینج ہوا. یہ جو چینج ہے یعنی جس کو ہم کہتے ہیں نا گریٹ لوپ, جیسا کہ وہ ماؤ نے کیا تھا چائنا میں, آپ کو یاد ہوگا وہ تو 4-5 سال کا تھا, وہ انہوں نے پورا چینج آنے کی کوشش کی تھی اور اسے الٹا پورا کہ چائنا کا حال برا ہو گیا تھا. لیکن اصل میں اس کے میننگس یہی ہیں کہ کس طرح سے آئس کے دور سے اب تک کی تبدیلی, یعنی وہ بالکل جو ایک بہت بڑا چینج آیا ایگریکلچر دور تک اگر ہم کریں. تو بہرحال انہوں نے کیا کیا, پہلے 50,000 سے 1,00,000 سال پیچھے گئے اور بتایا کہ اس میں اصل میں بن مانے سے انسانوں میں جو تبدیلی آتی چلی گئی ان جرنل اوور آل فیزیولوجیکل, اور ساری جو کوگنیٹو چینجز آتی چلی گئیں اور وہ ایک ہیومن شیپ یعنی ہیومن سیپینس بنتے چلے گئے. اس کے بعد پھر یہ اور آگے بڑھے اس چیپٹر میں, اور انہوں نے بتایا کہ پچھلے 40,000 سال کے اندر انہوں نے کیا کیا, دنیا کے جتنے بڑے بڑے اینیملس تھے, خصوصاً یہ جو پاپولیشن افریقہ سے نکلی تھی یا آسٹریلیا پہنچی, اور انہوں نے بڑے اینیملس جن کو ہم میگا فونا کہتے ہیں, ان کو کل کر دیا, ان کو بالکل وائپ آؤٹ کر دیا, خصوصاً آسٹریلیا نیوگینیا اس قسم کے علاقوں میں. تو یہ 40,000 سال پیچھے ہوا یہ کام. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا اسی چیپٹر میں, کلیوس اسپاٹس نکالے, یعنی یہ وہ کلیوس سائٹس تھیں یا اسپاٹس کہہ لیں اس کو, سائٹس کہہ لیں, جہاں پر ہیومن ہیبیٹنٹ ہمیں نظر آتے ہیں, جہاں پر پوری کی پوری اسٹیبلش انسانوں کی سوسائٹی نظر آتی ہے. یعنی 11,000 سال پیچھے ہم کس طرح سے اسٹیبلش ہوتے چلے گئے پرمننٹلی مختلف جگہوں پر, یہ 11,000 سال پیچھے ہوا. اس کے بعد پھر یہ اور آگے بڑھے, اور انہوں نے بتایا کہ ایک چیز جو جس نے ان کو چونکایا اور اس کا ذکر انہوں نے کیا کہ یہ جو کلیوس سائٹ ہے اور یہ جو آئس ایج کے بعد کا دور ہے اور یہ جو میگنا فونا جو بڑے بڑے اینیملس ہیں جن کو انہوں نے ختم کیا, یہ سارے ٹائمنگز جو ہیں وہ آپس میں ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 11,000 سال پیچھے کم و بیش ساری کمیونٹیز, ساری انسانی کمیونٹیز جو تھی ہیومن سیپینس کے نام سے, وہ کم و بیش ایک ہی لیول پر تھی, ان کے اندر کوئی اونچ نیچ نہیں تھی, یعنی یہ سب ترقی کے اندر ایک ہی مقام پہ تھے اور یہ ویجیٹیرین لائف کے اندر یا ایگریگرین کلچر کے اندر شامل ہو رہے تھے.
یہاں پر یہ لانا چاہ رہے تھے اس چیپٹر کے اندر. اور یہ خصوصاً ایک بات انہوں نے کہی کہ صاحب بڑا مشکل کام ہے کہ آپ ان ڈیٹس کو ایکسپلور کریں کہ وہ کیا تھی. وجہ اس کی یہ ہے کہ ان کی ساری ڈیٹنگ جو ہے وہ ریڈیو کاربن طریقے سے، یعنی کاربن کا کیا انوائرمنٹ ہے ویدر کے اندر، اس سے انہوں نے کی. تو یہ بڑا مشکل مرحلہ ہے کہ آپ اس سے بالکل ایگزیکٹ ڈیٹ نکالیں کہ کن ڈیٹس کے اوپر یہ کلیش ہوا اور 11,000 سال پیچھے کیا کون سی سوسائٹی آگے نکلی اور کہاں پر پہلے ایگریکلچر ڈیولپ ہوا اور کہاں پر ابھی تک آئس ایج میں تھے. مگر ان کا کہنے کا مطلب یہ کہ 11,000 سال پہلے کم و بیش ساری سوسائٹی ایک ہی لیول پر تھی. اس کے بعد یہ دوسرے چیپٹر پر آتے ہیں. دوسرا چیپٹر پارٹ ون کا ہے. یہ بھی بڑا امپورٹنٹ چیپٹر ہے. اس کا انہوں نے نام رکھا ایکسپینشن آف ہیومن ٹو پولینیشن آئیلینڈ. اچھا پولینیشن آئیلینڈ جو ہے نا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے جگہ، اس لیے کہ اس کو انہوں نے کیوں خاص طور پر ٹچ کیا. یہ وہ جگہ ہے جو سینٹرل ساؤتھ ایشیا اور پیسیفک اوشن کے آس پاس کے آئیلینڈس ہیں، یعنی 100 آئیلینڈس ریزیڈنس کہلاتی ہے. اسی میں نیوزی لینڈ، آسٹریلیا، پولینیشیا اور کسی حد تک فاصلے پر ملیشیا وغیرہ بھی نظر آتا ہے، لیکن مائکرونیشیا اور میلینیشیا یہ سارے ایریاز آس پاس ہیں. یہ خصوصاً اس ایریے میں گئے اور وہاں پر انہوں نے دو ٹرائبس کو ٹچ کیا. ایک ہے موریوری اور ایک ہے میوری. انہوں نے کہا کہ ذرا میوری اور موریوری کو دیکھ لیتے ہیں ہم. موریوری جو ہیں دونوں کے دونوں نیوزی لینڈ میں ہی ہیں، لیکن ایک ساؤدرن پارٹ میں ہے اور ایک ناردرن پارٹ میں ہے. جو میوری ہے MAORI یہ نیوزی لینڈ کے ناردرن پارٹ کے اندر ہے، اور جو میریوری ہے یہ چیٹم آئیلینڈ کے اندر ہے. 1835 کے ایک واقعے کا ذکر کیا انہوں نے، بتایا کہ کس طرح سے میوری نے میریوری کو وائپ آؤٹ کر دیا، یعنی ناردرن ایریا کے لوگوں نے ساؤدرن ایریا کے لوگوں کو وائپ آؤٹ کر دیا. وجہ کیا تھی کہ یہ جو لوگ تھے، جو میریوری تھے، یہ بیکورڈ تھے، یہ ٹرائبس میں تھے، یہ ایسی جگہ پر تھے جو بڑا آئسولیٹڈ ایریا تھا، جہاں پہ کراپس نہیں تھے، یعنی جہاں پر کوئی بڑی کاشتکاری نہیں تھی، جہاں پر ڈینس پاپولیشن نہیں تھی، جو سرد علاقہ تھا، جو بالکل ٹرائبس میں رہتے تھے، یہ ڈسپرس تھے. جبکہ یہ جو ہیں میروئی MAORI یہ بڑے اسٹیبلش، بڑے ڈینس، ان کا جو کلائمیٹ تھا، بڑا ویدر جو تھا، جیوگرافیکل فیکٹر جو تھے وہ ان کے فیور میں تھے، اور ان کی پوری سینٹرلائزڈ، مطلب آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا بڑا چینج ہے ان کے دونوں کے کلچر کے اندر. انہوں نے کہا کہ دوسرے جو میروئی تھے انہوں نے میریوری کو وائپ آؤٹ کر دیا 1835 کے اندر، اور اس کی وجہ انہوں نے یہ نہیں بتائی کہ خاص طور پہ کہ صاحب اس کی وجہ یہ تھی کہ میروئی جو تھے وہ بڑے اسمارٹ تھے. انہوں نے کہا ایسا نہیں تھا، اصل میں جیوگرافیکل فیکٹرس ہیں اس کے پیچھے. اس کو پھر آگے جا کے ڈیفائن کریں گے اور ایکسپلین کریں گے کہ کیا فیکٹرس تھے جو میروئی کے فیور میں تھے، جس کی وجہ سے میریوری بیچاروں کے ساتھ برا ہوا. اگلے چیپٹر میں چلتے ہیں. یہ بڑی امپورٹنٹ مثال ہے اس کے بعد والی بھی، خصوصاً اس لیے کہ اس کتاب کا جو ٹائٹل ہے دوستوں، یہ بڑا اہم ہے ٹائٹل، آپ دیکھ لیجیے گا اس کا. جو اس کے ٹائٹل میں انہوں نے دکھایا ہے کہ یہ وہی انکس والی بات کہ 1492 کے بعد جس وقت کولمبس آ گئے امریکہ، اور انہوں نے جو اس کے بعد تبدیلیاں آئیں، یعنی کس طرح سے یورپینس وہاں انٹر ہوتے ہیں اور کس طرح سے وہ کنٹرول کرتے ہیں اس علاقے کو. یہاں پر انہوں نے ذکر کیا 15 اس چیپٹر کے اندر. اس چیپٹر کا نام بھی یعنی انڈر دا ہیڈنگ آف ایڈن ٹو کشمارکا ہی رکھا، کیونکہ یہ علاقہ کشمارکا کا ہے جہاں پر فرینچ انٹر ہوئے ہیں، اور خصوصاً جو اس زمانے کا جو امپیریئر ہے اس کی تصویر بھی ہے اس ٹائٹل کے اوپر، ایتا ہلاپا. ایتا ہلاپا جو ہے وہ ایک کنگ ہے وہاں کا، 80,000 کی اس کی پاپولیشن ہے. وہ نارتھ امریکہ کے اندر جو اب پیرو کا علاقہ ہے وہاں پر ہے، اور وہ آخری امپیریئر ہے اس کا، اپنے انکا کا. اس وقت یہ اسپینش انٹر ہوتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اسپینش جو بہت کم فورسز کے ساتھ ہیں، فرانسس پیزیریو اس جنرل کا نام ہے، وہ صرف کچھ سو ہیں، اور یہ 80,000 ہیں، اور یہ ان کے اوپر بہت آسانی سے وداؤٹ اے سنگل کیجویلٹی کنٹرول کر لیتے ہیں. اور اس کے علاوہ اور بھی کہانیاں آپ دیکھیے گا، گوگل کریں گے تو آپ دیکھیں گے. یہ بیچارہ ینگ آدمی ہے، یہ کہتا ہے مجھے سارا سونا سب کچھ لے لو اور مجھے چھوڑ دو، لیکن وہ ان کو نہیں چھوڑتے ہیں، اس کو بھی مار دیتے ہیں، اور جیسا کہ ہوتا ہے اس طرح کی جنگوں میں سب پر کنٹرول کر لیتے ہیں. اب یہ چیز یہاں تک کیسے پہنچی یہ بھی آگے آپ سمجھیں گے جب ہم پارٹ ٹو پڑھیں گے. میں خود جان بوجھ کر چاہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا اس کے پیچھے ایک ایکسائٹمنٹ رہے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آخر کس طرح سے ویسٹرن قومیں آگے اگر بڑھ رہی ہیں، یعنی یہ پورا کا پورا جو ویسٹ یورو ایشیا، کیا وجہ ہے کہ یورو ایشیا وہاں سے نکل کر نارتھ امریکہ کے اس پورے لیٹیچیوڈ میں انٹر ہو جا رہا ہے آسانی سے، اور کنٹرول آسانی سے اس طرح سے کہ ان کے پاس گھوڑے ہیں، ان کے پاس بندوقیں ہیں، اور ان کے پاس تیر کمان ہیں، اور وڈس ہیں، اور لکڑیوں سے لڑنا ہے ان کو، اور ان کے پاس کوئی کسی قسم کی کوئی چیز نہیں ہے، ان کے پاس کوئی سینٹرلائز بیوروکریسی اور اس طرح کی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے. اور
انہوں نے ان کے اوپر بڑی آسانی سے کنٹرول کر لیا. اور اس کے بعد آپ کو پتا ہی ہے کہ 1532 کے بعد کس طرح سے پورے نارتھ امریکہ کے اندر یورپین سرکل اسٹیبلش ہوئے اور کس طرح سے ایک پوری ہمیں سوسائٹی نظر آتی ہے امریکہ کی آفٹر کولمبس. اس کے اندر ایک بہت بڑا رول جرمز کا بھی تھا جو ابھی آگے ڈسکس ہو جائے گا کہ کس طرح سے جرمز نے ایک ویپن کا رول پلے کیا. یہی وجہ ہے کہ اس کتاب کا نام ہے گنز جرمز اینڈ اسٹیل. کس طرح سے اسٹیل مطلب ایمونیشن, کس طرح سے جرمز یعنی انفیکشن, اور گنز ویپنس کے ساتھ مطلب تمام کے تمام ٹیکنالوجی انٹر ہوئے اور انہوں نے آسانی سے کنٹرول کر لیا. ناظرین میں ایک چھوٹے سے بریک پر جاتا ہوں اور اس کے بعد ہم پارٹ ٹو پر آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس گنز جمپس اور اسٹیل کے بیک گراؤنڈ میں فوڈ کیا رول پلے کر رہی ہے. یعنی ہم وہی جغرافیکل اور انوائرمنٹل فیکٹر پر رہیں گے اور جاننے کی کوشش کریں گے کیا وجہ ہے کہ یورپینس نے 200-400 سالوں کے اندر ہی پوری دنیا پر کنٹرول کیا اور کوشش کری کی کنٹرول کرنے کی. آئی تھنک شارٹ بریک کے بعد یہیں ساتھ رہیے گا. This is an amazing investment opportunity for local and as well as overseas Pakistanis to be a part of this real estate mega project to hit Islamabad. Beautifully located in the commercial hub of Bahria Enclave and surrounded by Margla Hills, this modern and contemporary architectural masterpiece offers it all. Providing the most stylish living, state-of-the-art facilities for its members, a shopping mall with open spaces, apartments with luxury and comfort at every corner, a safe and complete package for the entire family. Medina Mall and Residency will offer the best brands all under one roof. The atrium provides sufficient open space and a view of the entire shopping mall and food court with comfortable seating arrangement. The layout for the entire mall will entice customers to keep coming back. A lavish food court, gaming zone for kids, a hypermart for the best quality grocery products. There are 20 elevators and 2 escalators providing convenient passage directly to each floor. Residents will be able to enjoy a state-of-the-art gymnasium, a swimming pool, and a jogging track for physical activities. Inshallah, Medina Mall and Residency will lay down new standards, challenge the existing landmarks of the region for supremacy, and leave a legacy for times to come.
مسز ساگا کو منی پاکستان کہتے ہیں، وہی رنگ، وہی خوشیاں، وہی تہوار، تو انہی رنگوں کو کچھ اور پھیلائیے، خوشیاں بڑھائیے سوغات سویٹس اینڈ بیکرز کے ساتھ، پاکستانی مٹھائیوں اور سنیکس کے وہی روایتی ذائقے، ہائیسٹ کوالٹی سٹینڈرڈز کے ساتھ، مٹھائی، سموسا، دہی بڑے، چاٹ اور ویکینڈز پہ لاہوری ناشتہ یعنی حلوہ پوری، یا کچھ بھی ایسا جو کراچی، لاہور اور اسلام آباد سا ہے، ہر ذائقہ اپنا اپنا سا ہے۔ ایٹ سوغات سویٹس اینڈ بیکرز، 6400 مل کریک ڈرائیو، یونٹ 5، مسز ساگا۔ ان کے لا تعداد کلائنٹس ان کو مانتے ہیں ان کے ویژن اور ایکسپیرینس کی بنا پر۔ شیراز حسین آف مورگیج الائنس، فرسٹ چوائس بروکریج، 100% گارنٹیڈ اپروول کے ساتھ۔ مورگیج چاہے ہو ریزیڈینشل، کمرشل، انڈسٹریل یا پرائیویٹ، اس کے علاوہ کسی بھی قسم کی لائن آف کریڈٹ جیسے اکویٹی، پرسنل، بزنس یا پھر لونز، شیراز حسین از ایکسپیرینسڈ اینڈ ول گیٹ اٹ ڈن۔ سو کال ناؤ ایٹ 647-271-4147. Imagine a carefree lifestyle in a tranquil town of Bowmanville. Appleview, traditional style freehold townhomes that are elegant and future rich, designed to feel home. Bowmanville will have expansion of GO Train and Highway 407, new Ontario power plant, and new Toyota distribution facility. We invite you to get special incentives for a limited time. Call now 416-897-4714 or visit appleviewhomes.com. When you're involved in a personal injury incident, you need a law firm you can trust. A law firm that has the necessary expertise to ensure you get the compensation you deserve. At JS Law, we have proved our success in helping victims of car accidents, slip and falls, and other personal injury matters. At JS Law, we use our knowledge and expertise to ensure you are not taken advantage of by insurance companies. Call us today or visit jslaw.ca and let us help you get your life back. Vision cannot encompass this beautiful sight. Each glance returns with a greater delight. Welcome to the Holy Land of God from King Travel. Authorized agent of ministry of Hajj and Umrah, Royal Embassy of Saudi Arabia. Also offering professional assistance to get every type of Saudi visa. We promise that it will not be another ordinary trip, but a special journey that develops into an extraordinary and life-changing experience. King Travel, number one Umrah agent in Canada. Call now, 1-800-844-5444. ویلکم بیک ناظرین، دونوں اقبال حاضر ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ انٹرسٹ لے رہے ہوں گے اس کتاب میں، بڑی مزیدار کتاب ہے، اس سے بہت سارے عنوانات کو آپ کے سامنے روشن ہو جائیں گے جب آپ اس کتاب کے آخری سمت تک پہنچیں گے۔ اس کا جو دوسرا حصہ ہے اس میں انہوں نے بتانے کی کوشش کی ہے کہ کس طرح سے فوڈ رول پلے کر رہی ہے، یعنی اس کا نام بھی رکھا انہوں نے رائز اینڈ اسپریڈ آف فوڈ پروڈکشن۔ جو پانچواں چیپٹر ہے کتاب کا اور اس والے پارٹ کا پہلا ہے، اس کا نام ہے فارمرز پاور۔ اچھا، انہوں نے کیا کیا یہاں پہ، ایک انکیڈوٹ یوز کیا، ایک چھوٹی سی اسٹوری یوز کی جو کہ ریئل اسٹوری ہے، انکیڈوٹ جسے ہم کہتے ہیں۔ اس میں انہوں نے ایک لیوی کا، ایک کیریکٹر کا بتایا جو کہ بلیک فوٹ ٹرائب سے تعلق رکھتا ہے اور وہ کسی کھیت میں کام کرتا ہے، اور وہ کھیت جو ہے نا وہ کسی سوئٹزرلینڈ سے آئے ہوئے امیگرینٹ کا ہے، جیسا کہ لوگ فارم لے لیتے ہیں، اور وہاں پر وہ کام کر رہا ہے اور غصے میں ہے، کسی وجہ سے فرسٹریٹڈ ہے۔ تو وہ ایک جملہ انہوں نے لکھا ہے کتاب میں، وہ کہتا ہے ڈیم یو فریڈ ہرارشی اینڈ ڈیم دا شپ دیٹ براٹ یو فرام سوئٹزرلینڈ۔ اب یہ غصہ ہے، وجہ اس کی کیا ہے، وجہ اس کی جو بھی ہے، مگر وہ ناراض ہے، اور وجہ اس کی کیا ہے، ہمیں اس کو دیکھنا ہے کہ سوئٹزرلینڈ سے لوگ آتے ہیں اور ٹرائبل ایریاز کے اندر آ کر اپنے فارمز بھی خرید لیتے ہیں، اور وہاں پر اپنی جو کلچر یا اپنا جو اس کو اسپریڈ بھی کرتے ہیں، وہ تو بات کی بات ہے، لیکن کلٹیویشن شروع کرتے ہیں یا ایگریکلچر جو ہے وہ بڑھاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے اس کی، انہوں نے یہاں یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ جب کبھی بھی فارمنگ کی جاتی ہے، جب کبھی بھی ایگریکلچر ہوتی ہے، تو فوڈ پروڈکشن ہوتی ہے، اور فوڈ پروڈکشن کے نتیجے میں پاپولیشن بڑھتی ہے، اور پاپولیشن کے نتیجے میں لائف اسٹاک یا اینیمل یا جو ڈومیسٹیکیشن جس کو ہم کہتے ہیں پلانٹ کے ساتھ اور اینیمل کے ساتھ بڑھتی ہے، اور اس کے نتیجے میں پاپولیشن اور بڑھتی ہے، اور یوں اسٹیبلش ہوتی ہیں چیزیں۔ بیک گراؤنڈ اس کا کچھ یہی ہے جو انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی۔ انہوں نے بتانے کی کوشش کی کہ کیا وجہ ہے کہ کچھ ایریاز ایک خاص لیٹیٹیوڈ
لیٹیچیوڈ پر ہوتے ہیں, اور اس لیٹیچیوڈ پر رہنے کی وجہ سے نہ صرف ایگریکلچر بھی آسان ہوتا ہے بلکہ وہ ایگریکلچر کا ٹرانسفر بھی آسان ہوتا ہے, یعنی پاپولیشن ایک جگہ سے دوسری جگہ آسانی سے مائگریٹ کرتی ہے. اچھا, اسی چیپٹر میں جب آگے گئے ہیں تو انہوں نے بتانے کی کوشش کی کہ ایک خصوصاً ایک جملہ انہوں نے بتایا کہ جو جو یہ چیز بڑھتی چلی جاتی ہے, یعنی جیسے جیسے پاپولیشن بڑھتی ہے اور اینیمل کے ساتھ کانٹیکٹ ہوتا ہے یا ڈومیسٹیکیشن بڑھتی ہے, اچھا ڈومیسٹیکیشن کے اندر خصوصاً کچھ اینیملس ہیں جو آپ کو یقیناً معلوم ہی ہوں گے, جیسے ہارسز ہیں یا پھر گوٹس ہیں یا کیٹلس ہیں یا پگس ہیں یا یہ شیپ ہیں, یہ پانچ میجر اینیملس ہیں جس کی ڈومیسٹیکیشن ہوتی ہے. وہ اینیملس ہیں انہوں نے فوڈ کا مین رول پلے کیا ہے, یہ جہاں پر زیادہ تھے وہاں پر ترقی زیادہ ہوئی ان کا کہنا ہے. بالکل ایسی پلانٹ کی ڈومیسٹیکیشن بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ کون سے پلانٹس, اور پھر فرٹیلائزیشن کی زمین بہت امپورٹنٹ ہے کہ کس زمین کے اندر فرٹیلائزیشن پاور بہت زیادہ ہے. یورپ کی جو زمین تھی جس ہوریزنٹل پلین کے اوپر تھی فرام ایسٹ ٹو ویسٹ, اس کے اندر فرٹیلائزیشن پاور بہت زیادہ تھی اور اس کے نتیجے میں وہاں پر ایگریکلچر بہت زیادہ ہو سکتا تھا, بجائے اس کے ساؤتھ اور نارتھ لیٹیچیوڈ کے اوپر جو ایریاز ہیں چاہے وہ افریقہ ہو یا امریکہ ہو وہاں پر بہت کم تھے. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے بتانے کی کوشش کی کہ سوئٹزرلینڈ سے آدمی نکلتا اور کسی بھی بلیک فوٹ جیسے ٹرائب ایریا میں جاتا ہے اور وہاں جا کر زمین بھی خریدتا ہے اور وہاں پر وہیں کے لوگوں سے کام بھی لیتا ہے اور یوں اپنے آپ کو پھیلاتا چلا جاتا ہے. اسی چیپٹر میں یہ جب آگے بڑھے ہیں تو انہوں نے ایک بڑی اچھی دوستوں لائن لکھی جو میں نے آپ کو سنانے کے لیے خاص طور پہ لکھ لی. انہوں نے کہا کہ یہ جو فوڈ پروڈکشن ہے از دا پری ریکویسٹ فار دا ڈیولپمنٹ آف پولیٹیکلی سینٹرلائزڈ, سوشلی اسٹیٹیفائڈ, اکنامیکلی کمپلیکس اینڈ ٹیکنالوجیکلی انوویٹو سوسائٹی. اس سے ساری بات ظاہر ہو جاتی ہے. اچھا, جو نیکسٹ چیپٹر ہے وہ ہے اسی ٹائٹل کے اندر ہی, دا رائز اینڈ اسپریڈ آف فوڈ پروڈکشن کے اندر ہی. اس میں انہوں نے بتانے کی کوشش کی ہے ہسٹری آف ہیوز اور ہیو ناٹ. اچھا, یہاں آ کر انہوں نے بتانے کی کوشش کی کہ صاحب کیا وجہ ہے کہ کچھ پلیسز کے اوپر فارمنگ ڈیولپ ہو جاتی ہے اور کچھ پر نہیں ہو پاتی ہے. انہوں نے بتانے کی کوشش کی ہے کہ ظاہر بات ہے اگین وہی والی بات انہوں نے دوبارہ ریپیٹ کی کہ صاحب ریڈیو کاربن کے ذریعے سے ہم یہ نہیں بتا سکتے کہ کون سے ایریاز میں پہلے ایگریکلچر ڈیولپ ہوا, لیکن انہوں نے یہ بتایا کہ پھر بھی اب تک کی جو معلومات ہے وہ کہتی ہے کہ فرٹائل کرسنٹ جو ہے وہ پرائمری ایریا تھا جہاں پر سب سے زیادہ ایگریکلچر ڈیولپ ہوئی, یعنی یہ وہ علاقہ ہے جہاں پر اسرائیل ہے, فلسطین ہے, ترکی ہے, ایران ہے, عراق ہے اور سیریا ہے, کسی حد تک جیسے میں نے کہا ایجپٹ ہے, یہ سارا علاقہ جو ہے فرٹائل کرسنٹ ہے, یہ سب سے زیادہ ایگریکلچر علاقہ تھا, سب سے زیادہ فرٹائل علاقہ تھا. پھر یہاں سے ایگریکلچر یا یہاں سے ایگریکلچر سوسائٹی آگے گئی اور اس نے اس جو کچھ بھی ڈیولپ ہوا کراپس اور جو کچھ بھی ایگریکلچر ڈیولپ ہوا وہ یہاں سے آگے موبلائز ہوا, تو کہاں گیا, چائنا گیا, میزو امریکہ گیا, ایون اینڈس گیا جو کہ ساؤتھ امریکن ویسٹرن اسٹیٹ ہے, ایسٹرن یونائٹیڈ اسٹیٹ گیا یعنی سیکنڈرلی, اس کے علاوہ ایتھوپیا گیا, ویسٹ افریقہ گیا, نیو گینیا گیا اور افریقہ ساحل گیا. ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ فرٹائل کرسنٹ سے بعض جگہ سے ڈائریکٹ چلا گیا, جیسے ایجپٹ چلا گیا, انڈس ویلی چلا گیا اور ویسٹرن یورپ اور سارے پیسیفک آئیلینڈس میں چلا گیا. تو کچھ ایریاز پرائمری تھے, کچھ سیکنڈریز تھے, لیکن خصوصاً فرٹائل کرسنٹ پرائمری ایریا تھا جہاں پر سب سے زیادہ فرٹیلائزیشن ہوئی. اس کے بعد یہ چیپٹر سکس پر گئے اور یہاں انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی اسی ٹاپک کے اندر ہی گنز, جمس اینڈ اسٹیل کا تعلق فوڈ پروڈکشن سے بنایا اور کہا کہ کچھ جگہ فارم ہوا یعنی کہیں کھیت لگے اور کہیں نہیں لگے, یعنی ٹو فارم اور ناٹ ٹو فارم یہ کون طے کرے, اس کو انہوں نے بتانے کی کوشش کی. یہاں پہ انہوں نے بتایا کہ اصل میں یہ ایسا بھی نہیں تھا بالکل بلائنڈلی چل رہا تھا, اس زمانے کی سوسائٹی بھی اتنی اسٹیبلش ضرور تھی کہ باضابطہ ایک طرح کی پوری کی پوری ایک گروپس تھے فوڈ پروڈکشن کے سے متعلق, یعنی کچھ لوگ تھے ایسے جو ہنٹر گیدرر سوسائٹی جو اس سے پہلے کی سوسائٹی تھی اس سے متعلق تھے, کچھ ایسے تھے جو فوڈ پروڈکشن کی سوسائٹی سے متعلق تھے اور کچھ مکس تھے. یہ جو ہے باضابطہ فوڈ کی پروڈکشن کو بڑھا رہے تھے آگے. مثلا ساؤدرن ایسٹرن یورپ کے اندر اگر آپ فوڈ پروڈکشن کہہ رہے ہیں وہ دیکھیں تو باضابطہ ہول سیل کے ذریعے سے پھیل رہی تھی, یا ایسٹرن یونائٹیڈ اسٹیٹ کے اندر باضابطہ فوڈ پروڈکشن پکڈ اپ کے فارم میں پیسز کی شکل میں ایگریکلچر کے فارم میں اسپریڈ کر رہی تھی. یہاں آ کر انہوں نے ایک اور بات بتانے کی کوشش کی کہ کیا وجہ تھی کہ ہنٹر گیدرر سوسائٹی سے, یعنی وہ جو سوسائٹی تھی جس میں ہم شکار وغیرہ کرتے تھے, وہاں سے ایگریکلچر سوسائٹی میں کیوں موو ہوئے. یہاں انہوں نے بتایا چار پانچ فیکٹر تھے. ایک تو یہ کہ جو وائلڈ فوڈ تھی ان کا ڈکلائن ہوتا جا رہا تھا کیونکہ آپ شکار کر رہے تھے. دوسرا
ڈومیسٹیکیٹڈ پلانٹس جو تھے وہ بڑھتے جا رہے تھے کیونکہ آپ ان کی کاشت کر رہے تھے, تو جو گیہوں, باجرہ, چاول, دالیں, یہ جتنی بھی ہم دیکھتے ہیں جو ڈومیسٹیکیٹڈ فوڈ کہلاتی ہے وہ پھیلتی چلی جا رہی تھی. تیسرا یہ ہوا کہ باضابطہ ایک ٹیکنالوجیکلی سوفیسٹیکیشن پروڈیوس ہوتی جا رہی تھی, اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہیومن پاپولیشن بڑھ رہی تھی کیونکہ ایگریکلچر بڑھ رہا تھا تو پاپولیشن بڑھ رہی تھی. اور ایک اور بات بھی ہوئی ٹیکنالوجیکل انوویشن کے حوالے سے کہ کچھ چیزیں جیسے جسے ہم کہتے ہیں وہ جو سل بٹا ہے جیسے مینٹر پیسٹل یا دارانتی کہتے ہیں نا سکل یا پھر باسکٹس, اس قسم کی چیزیں لوگوں نے بنانا شروع کر دی. تو اس سے کیا ہوا کہ باضابطہ چیزیں جو ایک شیپ میں بنتی چلی گئی, اور یوں یہ بات طے ہو گئی کہ کہاں فارم کرنا ہے, کہاں پر کھیتی باڑی کرنی ہے, کہاں نہیں کرنی ہے. اور پھر کلائمیٹ چینج ہیلپ کر رہا ہے, اور یوں ایک ڈیولپمنٹ آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے. اچھا, نیکسٹ چیپٹر میں جب آتے ہیں اسی ٹائٹل کے اندر رائز اینڈ اسپریڈ آف فوڈ پروڈکشن کے اندر, یہاں یہ بتاتے ہیں کہ اب ایک اور بات بھی طے کرنی تھی کہ کون سا فوڈ ہے جس کو پروڈیوس کرنا ہے اور کون سے فوڈ کو کس پرپز کے لیے یوز کرنا ہے. تو یوں بھی چیزیں آہستہ آہستہ ڈیولپ ہو رہی تھی. فار ایگزامپل انہوں نے ایلمنڈ کے بارے میں بتایا کہ ہاؤ ٹو میک اے ایلمنڈ, یہ جو بادام ہم کھاتے ہیں یہ ایلمنڈ جو ہے یہ پوائزنس ہوتا تھا, لیکن اس کو انہوں نے کلٹیویٹ کیا, انہوں نے اس کو بخول کیسے ٹرائل اور ایرر کے ذریعے سے, لرننگ فنومنا کے ذریعے سے, ملٹیپل ٹائم پولینیشن یا کراس کے ذریعے سے ایسے ایلمنڈ پروڈیوس کیے جو کہ ان کی صحت کے لیے اچھے تھے. یوں ایلمنڈ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ بنتا چلا گیا, یہ جو بیچ ہوتا ہے ایلمنڈ جو ہم کھاتے ہیں. بالکل ایسے ہی انہوں نے بتایا کہ وہ جو ہوتا ہے اوک کا جو بیچ ہوتا ہے جس کو ہم ایکون کہتے ہیں, یعنی شاہبلوط کا جو درخت اردو میں کہتے ہیں, وہ کھانے کے لائق نہیں تھا. تو وہ کس پرپز کے استعمال ہو سکتا ہے, وہ میڈیسن کے لیے استعمال ہو سکتا ہے یا مختلف اسکن کی کیئر کے لیے. تو یہ چیزیں وقت نے اور تجربے نے انہیں ضرور سکھائی کیونکہ وہ کاشتکاری کے اندر چلے گئے, تو ان کے سامنے نئے نئے عنوانات بنتے چلے گئے, اور اس طرح سے ایک مائنڈ گرو کرتا چلا گیا. یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ چیزیں کس طرح سے ایک سیڈنٹری لائف اسٹائل کی طرف بھی جاتی جا رہی ہے, کیونکہ پاپولیشن بڑھ رہی ہے تو سیڈنٹری لائف اسٹائل آ رہی ہے, تو زندگی جو ہے وہ بخول کیسے تھوڑی اسٹیبلش ہوتی جا رہی ہے, ایک سینٹرلائزڈ گورنمنٹ کی طرف چیزیں جا رہی ہیں. اگلے چیپٹر میں یہ کیا کر رہے ہیں, یہ آ رہے ہیں ایک انہوں نے ٹاپک رکھا, اس کا نام رکھا ایپل اینڈ انڈینز, چیپٹر 8 ہے یہ اسی ٹائٹل کے اندر رائز اینڈ اسپریڈ آف فوڈ پروڈکشن کے اندر. یہاں یہ بتا رہے ہیں کہ ایپل اینڈ انڈینز کا مطلب یہ ہے کہ انٹیلیجنس سمجھ لیجیے انڈینز, اور ایپلز مینس وہی فوڈ ہے جس کو انہوں نے میٹافوریکلی یوز کیا. یہاں انہوں نے بتایا کہ کیوں ایگریکلچر جو ہے کچھ جگہوں پر ہی ڈیولپ ہوا, اور کیوں کچھ ایریاز جو کہ کہنے کو فرٹائل تھے مگر وہاں پر کلٹیویشن نہیں ہوئی. فار ایگزامپل کیلیفورنیا ہے وہ انکلٹیویٹڈ, لیکن بعض ایریاز جو تھے وہ وہاں خوبی کراپ پیدا ہوا. اس کی وجہ انہوں نے بتانے کی کوشش, انہوں نے کہا کہ بعض ایریاز میں بعض کراپس بہت زیادہ کامن تھے. بعض ایریاز فار ایگزامپل ایسٹرن نارتھن امریکہ یا نیوگینیا میں 4 یا 5 کراپس ملتے ہیں وہ کہتے ہیں, لیکن جب آپ فرٹائل کرسن میں چلے جائیں تو وہاں پر عالم یہ ہے کہ اینیمل یوز کر رہا ہے, اور پھر اس کے بیچ اس کے بغل کیسے اس کی باڈی سے باہر نکلتے ہیں کسی بھی فارم میں, یعنی فضلہ کی شکل میں وہ بھی گرو ہو جاتے ہیں اور پھر پلانٹنگ ہو جاتی ہے, تو ان میں اتنی زیادہ. اچھا, اب یہاں پر آ کر جس چیز کو انہوں نے ٹچ کیا وہ یہ کہ جتنا زیادہ آپ اینیمل کے ساتھ کانٹیکٹ میں آتے جا رہے ہیں اتنا ہی زیادہ آپ کی ایک مائکروبیل فرینڈشپ بھی ہوتی جا رہی ہے, یعنی آرگنیزم سے کانٹیکٹ ہونا شروع ہو گیا, کیونکہ اینیمل اور ہیومن بینگ کے کانٹیکٹ کے دوران جو چیز اب ریلیشن کی وجہ بن رہی ہے وہ مائکروبیل کانٹیکٹ ہے, یعنی جراثیم سے آپ کا کانٹیکٹ ہونا شروع ہو گیا. تو ایک طرح کا امیون سسٹم ان انسانوں میں ڈیولپ ہو گیا, یا ان کسانوں میں, یا اس ایگریکلچر سوسائٹی میں, یا اس پبلک میں, یا اس پاپولیشن میں ڈیولپ ہو گیا. ایک طرح کی ریزسٹنس ڈیولپ ہونی شروع ہوئی جو جرمس اینیمل سے کانٹیکٹ میں پیدا ہو رہے تھے. اس کو وہ آگے اور مزید ڈسکس کرتے ہیں, لیکن اس سے پہلے وہ چیپٹر 9 میں جب آتے ہیں تو اس چیپٹر کا نام بڑا اچھا رکھا انہوں نے, زیبرا انہیپی میرج اینڈ اینکا کرینینا پرنسپل. اینکا کرینینا کے اوپر آپ فوراً ٹاسٹائی کے ناول پہ چلے گئے ہوں گے. وجہ کیا تھی, انہوں نے اس کا ایک جملہ استعمال کیا اس چیپٹر میں, انہوں نے کہا کہ ڈائمنڈ نے ہمارے, انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ شادیاں جو ہوتی ہیں وہ اچھی ہوتی ہیں, یا بہت ہی ہیپی میرج جو ہوتی ہے وہ اس کا ایک ہی ریزن ہوتا ہے کہ وہ اس کا ایک ہی ریزن ملے گا, لیکن جو انہیپی میرجز ہوتے ہیں اس کے بہت سارے مختلف ریزن ملیں گے. یعنی ہیپی اور انہیپی میں یہی فرق ہے. وجہ کیا تھی, وجہ یہ تھی کہ وہ ڈومیسٹیکیٹڈ اینیمل کے ساتھ ریلیشن ڈھونڈ رہے تھے, کہ کسی بھی اینیمل کا جو ڈومیسٹیکیشن کے لیے یوز کرنا ہے وہ اتنا آسان بھی نہیں ہے, اس کے لیے پوری کی پوری کنڈیشنز ہوتی ہیں جو وہ دیکھتے تھے کہ کس اینیمل کو ہم ڈومیسٹیکیٹ کریں اور کس کو نہ کریں, یعنی کس کو ہم پالتو جانور کے طور پہ استعمال کریں, کھیتی باڑی کے طور پہ استعمال کریں. مرغیاں ہیں جس کو ہم کھانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں انڈوں کے لیے, یا بکریاں ہیں جن کو دودھ کے لیے استعمال کر رہے ہیں, گائے ہے, بیل ہے کہ کھیتی باڑی کے لیے یوز کر رہے ہیں, اونٹ ہے, وہ کون سے اینیمل ہیں.
ٹائیگر تو یوز نہیں کر رہے ہم, ایلیفنٹ تو یوز نہیں کر رہے, گوریلا تو یوز نہیں کر رہے. تو کوئی تو فرق تھا جو اس زمانے کا ہیومن بینگ جو ہے اپنے طور پہ ڈیفرینشیٹ کر رہا تھا. انہوں نے کہا کہ 20ویں صدی سے پہلے 14 کے قریب اینیمل تھے جو ڈومیسٹیکیشن کے لیے یوز ہوتے تھے, اب کل 5-6 رہ گئے جس کو یہ فوکس کرتے ہیں. اچھا, اس کی بھی ایک وجہ تھی کہ جو ایریاز جیسے خصوصاً یہ جو کرسنٹ فرٹائل کرسنٹ کی بات کر رہے ہیں, جو ایریا ایسٹ اینڈ ویسٹ لیٹیچیوڈ پر تھے گلوب کے, وہاں پر تو ایک بڑی مقدار میں ایسے اینیملس دستیاب تھے. لیکن جو ساؤتھ اور نارتھ لیٹیچیوڈ پہ تھے جیسے کہ افریقہ اور امریکہ ہے, امریکہ میں تو دو ہی اینیمل, ایک الاپاکا اور ایک الاما, یعنی لیما, سوری لیما, لیما ایل ایل اے ایم اے, اور الاپاکا اے ایل پی اے سی اے. یہ دو الگ طرح کے اینیمل, آپ دیکھیے گا گوگل کر کے بھی کہ یہ دو الگ طرح کے اینیمل ہے, اس کی ڈومیسٹیکیشن اس کو کس پرپز پہ آپ یوٹیلائز کریں گے. تو بیچارے نارتھ امریکن اس معاملے میں بڑے محروم رہے, یا افریقہ کے لوگ یا وہ جو کہ اس لیٹیچیوڈ پر تھے, جبکہ یہاں پر جو ایسٹ اور ویسٹ پر تھے انہیں تو خوب ہی اینیمل ملا. تو یہ بھی ایک وجہ تھی. اچھا, فیکٹرس کیا تھے اس کو بھی انہوں نے بتایا. انہوں نے بتایا کہ کیا خاص باتیں وہ دیکھتے تھے. لارج اینیملس ہیں, بہت آہستہ گرو کر رہے ہیں, گوریلا ہے, آئی مین کون جیتا ہے تیرے زلف کے سر ہونے تک والی بات, یا پھر کھائیں کم اور پیدا زیادہ کریں, تھوڑا سا باجرہ کھایا دو دن کے اندر چوزے سے مرغی بن گئی, آپ یوٹیلائز کر لیں یہ بات, یا پھر ایسے اینیمل جو سبمسو نیچر کے ہوں, یعنی آپ کے کنٹرول میں آ جائیں, اور ایسے اینیمل جو پینکی نہ ہوں. دیکھیے اس کا خیال رکھتے تھے, ایسے اینیمل جو آپ کو کنٹرول نہ کر رہے ہوں. اچھا, بعض اینیمل ایسے بھی تھے جن کو اگر آپ کیپٹیوٹی میں رکھیں یا بند کریں تو پھر وہ آف اسپرنگس نہیں دیتے. مثلا چیتا ہے, اس کو اگر آپ کیج میں بند کریں تو پھر وہ بچے نہیں دیتا, تو وہ اس کو اوپن وائلڈ ایریا چاہیے, یعنی جنگل کی زندگی چاہیے. تو یہ بھی چیزیں ہیں کہ ان کو ایسا اینیمل چاہیے جو خوب ہی آف اسپرنگس تھے, وہ ایسا اینیمل چاہیے جو کنٹرول میں ہو, ایسا اینیمل ہو جو پینک ہی نہ ہو, ایسا اینیمل ہو جو بہت تیزی سے بڑھے, جو کم کھائے اور زیادہ پروڈیوس کرے, یعنی اس کا گوشت زیادہ بنے, وغیرہ وغیرہ. اس قسم کی چیزیں ساری کی ساری انہوں نے کنسیڈر کی اور بتایا ہے کہ ایسے ڈومیسٹیکیشن کے لیے اینیملز جو تھے وہ ایسٹرن اور جو جیوگرافیکلی پوائنٹ آف ویو سے, یعنی ایسٹ اور ویسٹ کے لیٹیچیوڈ پہ زیادہ تھے, ساؤتھ اور نارتھ کے لیٹیچیوڈ پہ ایسے اینیملز دستیاب نہیں تھے. تو دوستو, یہاں تک آ کر انہوں نے ایک انوائرمنٹ بنا دیا. اس کے بعد کا جو چیپٹر ہے وہ 10th چیپٹر ہے, جہاں پر انہوں نے خصوصاً یہ بتانے کی کوشش کی کہ کس طرح سے یہ جو ایکسس ہیں, جو اس کا نام بھی رکھا اسپیس اسکائز, اسپیشیس اسکائز اینڈ ٹلٹڈ ایکسس رول پلے کرتے ہیں. ایک شارٹ بریک کے بعد آتا ہوں, اور پھر اس کے بعد ہم اس کتاب کو مزید کھول لیتے ہیں تاکہ ہمیں سمجھ میں آئے کہ یہ فوڈ پروڈکشن کس طرح گمس, جرمس اینڈ اسٹیل کی طرف لے کے جا رہی ہیں ہم, یعنی کیا وجہ تھی کہ یورپینز جو تھے وہ ساری دنیا سے آگے بڑھتے چلے گئے. شارٹ بریک کے بعد آتے ہیں, ساتھ ساتھ are looking for a reliable, professional, and affordable travel agency in your town, then your search is over. Global Travel and Tours is your personal travel partner. Our dedicated staff at Mississauga, Jeddah, and Islamabad is always ready to make your trip hassle-free, memorable, and cost-effective. We will assist you with hotel reservations, the transportation, visa assistance, and travel insurance. We are the number one pilgrimage specialist for Hajj, Umrah, as well as ziyarats to Iran and Iraq. Global Travel and Tours is a one-stop solution for your travel, immigration, and forex needs. We are IATA approved agents and an authorized Umrah agent. To book your holiday or Umrah package, please give us a call right now at 1-877-275-3555. We look forward to hearing from you. Injuries not only impact you, but also people around you. Life is better than this. Let's get your life back. The injury lawyers at Alam Law will use their years of experience to handle your claim so that you can focus on your recovery. And remember, you don't pay until we win. Alam Law. عروج فائنانشل کے زاہد سعید لائے آپ کے فیملی اور فرینڈس کے لیے ٹریول اینڈ وزٹرز انشورنس, جو دے آپ کو بیسٹ پلان ایٹ بیسٹ پرائس, ماہانہ پیمنٹس پلان فار سپر ویزا انشورنس اور کلیم میں مدد, آپ کے بہتر مستقبل کی ضمانت. عروج فائنانشل. عروج فائنانشل کے زاہد سعید لائے آپ کے مورگیج ڈیٹ کے لیے لائف انشورنس اینڈ ان کیس آف ڈسیبلٹی منتھلی پیمنٹ پلان, جو آپ کی فیملی کو دے بینیفٹ نہ کہ آپ کے بینک کو. آپ کے بہتر مستقبل کی ضمانت. عروج فائنانشل.
Consumer Choice Award recipients and GTA's top-ranked service provider, Dixie Electronics, authorized dealer of all major companies. Shop with a peace of mind, and low prices are always guaranteed. I promise best customer service and lowest prices in GTA, because we beat prices from all major stores and small stores. At Dixie Electronics, our motto is, we sell quality and deliver confidence. Dixie Electronics and Appliances, 5120 Dixie Road, Unit 11, Mississauga. Phone number 905-625-5900. ویلکم بیک، بلند اقبال حاضر ہیں دوستوں. میں ہم لوگ جو ہیں چیپٹر 10 کے اوپر تھے، اور یہاں پر ہم بات کر رہے ہیں اسپیشیس اسکائز اینڈ ٹلٹڈ ایکسس والے ٹاپک کی، یعنی وہی فوڈ پروڈکشن کی ہم بات کر رہے ہیں. مگر یہاں یہ بات یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ لیٹیچیوڈ میں کیا فرق تھا. لیٹیچیوڈ میں یہ فرق تھا، جو ایسٹ اور ویسٹ لیٹیچیوڈ کے اوپر جو سارا کا سارا میں یوریشیا نظر آتا ہے، وہاں پر بہت سی چیزیں جو ہیلپ کر رہی تھیں. مطلب یہ کہ ملٹیپل اسپاٹس، یہ کہتے ہیں خصوصاً کسی بھی ایکسس کے اوپر اگر ملٹیپل اسپاٹس کی فوڈ پروڈکشن ہو تو اٹ ٹیک ٹائم، کیونکہ وہاں پر چھوٹی چھوٹی آبادیاں بن جاتی ہیں، وہیں کے لحاظ سے کمیونٹیز ڈیولپ ہو جاتی ہیں. لیکن اگر کوئی سنگل اسپاٹ ہو تو پھر وہ ایک میجر بخور کے سے مرکز بن جاتا ہے، پھر وہاں سے پوری کی پوری فوڈ کی جو ہے وہ سپلائی شروع ہو جاتی ہے، اور ایک پورا کا پورا کلچر بھی ساتھ ہی ساتھ مائگریٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر اور بہت سارے فیکٹرز ہیں جو مل کر ایک کمیونٹی بناتے چلے جاتے ہیں. یہاں آ کر انہوں نے بتانے کی کوشش کی کہ کئی چیزیں ہیں جو اس طرح ملتی چلی جاتی ہیں. فار ایگزامپل یہ کہتے ہیں پرتگال، ایران اور جاپان کو اگر آپ دیکھیں سیم کلائمیٹ ہے، تو یہ آپس میں جڑتے چلے جائیں گے، حالانکہ یہ بالکل ایسٹ اور ویسٹ کے ایکسٹریم پر ہیں. حالانکہ ہوریزنٹل ایکسس کے اوپر ہی ہے، یعنی ایسٹ اور ویسٹ کے اوپر ہی ہیں، لیکن بالکل ایکسٹریم پر ہونے کے باوجود ان کے درمیان میں ایک کنیکشن ڈیولپ ہو جاتا ہے آسانی سے، کیونکہ کلائمیٹ ایک ہے. دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ افریقہ کے حوالے سے بات کریں، تو وہ کہتے ہیں کہ افریقہ میں اگر فرض کریں کہ لائف اسٹاک ہے یا پلانٹس ہیں جو آپ نارتھ افریقہ میں اور یوتھوپیا میں یوز کر رہے ہیں، آپ اس کو ساؤتھ افریقہ لے جا کر دکھا دیجئے، کیونکہ بیچ میں یہ سب سہارا افریقہ آ جائے گا اور اس کو آپ کراس ہی نہیں کر پاتے ہیں. بالکل ایسے ہی آگے بات لے کر آتے ہیں، یہ ویدر اور کلائمیٹ کے لحاظ سے یہ چیزیں ہیلپ کرتی ہیں. مگر اس کی ایک مثال یہ بھی ہے کہ جیسے میکسیکن کارن ہے، وہ آپ کینیڈا میں اگا کر دکھا دیجئے، حالانکہ میکسیکو قریبی ہے، لیکن لیٹیچیوڈ کی وجہ سے یہاں کی سردی میں وہ کارن نہیں اگے گا. تو ان کا کہنے کا مطلب ہے کہ بالکل جس طرح سے فوڈ کی پروڈکشن ایک ہوریزنٹل پلین میں پھیلتی چلی گئی، ویسے ہی ٹیکنالوجی اور نالج اور لٹریسی اور لینگویج بھی اسپریڈ کرتی چلی گئی اسی ڈائریکشن کے اندر. اور اگر وہ اسٹیٹ اسٹیبلش ہو گئی، کیونکہ جب کبھی بھی فوڈ پروڈکشن بڑھ جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں اس کے بعد اسٹیٹ کا ڈیولپ ہونا نیچرل ہے. اگلے چیپٹر میں انہوں نے یہی بتانے کی کوشش کی، 11th چیپٹر جو ہے ان کا گنز جنس اینڈ اسٹیل فار فوڈ پروڈکشن کے حوالے سے، کہ کس طرح سے فوڈ جو ہے وہ ایک لیدل گفٹ ہے لائف اسٹاک کا. کس طرح سے کہتے ہیں کہ جب آپ اینیمل ساتھ کانٹیکٹ میں آتے ہیں تو جراثیم پیدا ہوتے ہیں. وہ جراثیم جو ہوتے ہیں وہ چکن پاکس، میزل، اسمال پاکس، یہ سارے جراثیم ہیں جو پھیلتے چلے جاتے ہیں جس سے آپ کانٹیکٹ میں آتے ہیں. اس کے علاوہ بھی کچھ اینیملس جیسے کہ بروسیلوسس ہے، یا کیٹل سے جو پھیلتی ہے بیماریاں، لیپٹوسپائروسس ہے، بروسیلوسس ہے، لیپٹوسپائروسس میرے خیال ہے ڈاگ سے پھیلتی ہے، کیٹ سے، کیٹ اسکریچ ڈیزیز ہے. یہ جو بیماریاں ہیں جب آپ پھیلیں گی، جب آپ اینیمل سے کانٹیکٹ میں آئیں گے تو پھر نیچرلی امیونٹی بھی ڈیولپ ہو جائے گی. لیکن اگر آپ بالکل ادھر چلے جائیں ہنٹر گیدر سوسائٹی کے اندر، یعنی جہاں پر بالکل ابھی ایگریکلچر سسٹم ڈیولپ نہیں ہوا، وہاں پر کوئی کانٹیکٹ نہیں ہوتا ہے، وہاں پہ لیپروسی وغیرہ مل جائے گی. تو اگر ادھر کے لوگ جب ادھر جائیں گے تو ساتھ میں یہ بیماری بھی جائے گی، اور اگر یہ اینیمل بھی ادھر جائے گا تو بیماری بھی جائے گی. وہاں جہاں امیون سسٹم نہیں ہے وہاں یہ جرمز جو ہیں ایز اے ویپن کام کرتے ہیں، اور پوری پوری پاپولیشن صاف ہو جاتی ہے. ٹھیک ایسا ہی انکس کے کیس میں ہوا تھا، جس کا آپ سے ذکر میں نے شروع میں کیا تھا کہ جرمز نے کتنا بڑا رول پلے کیا اس پاپولیشن کو، جو 80,000 کی پاپولیشن تھی، اور اینتھروپولا جو ہے وہ بیچارہ امیڈیٹلی ان کی پوری فرانسس نے جو ہے کنٹرول کر لیا، فرانسس پیزارو نے 1535 میں، اس جرمز کی وجہ سے. کیونکہ کہتے ہیں کہ جرمز، اسمال پاکس اور میزلز جو ہے وہ نارتھ امریکہ میں پھیلا، پاپولیشن تو پہلے ہی ٹوٹ گئی اور سول وار پہلے ہی شروع ہو گئی تھی، اس کے بعد پھر ہر چیز آسان ہو گئی، پھر گھوڑے تھے اور بندوقیں تھیں اور پورا نارتھ امریکہ تھا، یورپ کے بالکل گود میں آ کے گر گیا. اچھا یہ تو بات یوں ہی آ گئی ضمناً، مگر آگے ہم چلتے ہیں. اور اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے یہ بیماریاں کانٹیکٹ میں آتی ہیں اور امیونٹی، نیچرل امیونٹی ڈیولپ ہو جاتی ہے، اور وہ نیچرل امیونٹی کی وجہ سے وہ پاپولیشن جو ہوتی ہے وہ نیچرل سلیکشن کی وجہ سے جو اسٹرانگ ہوتے ہیں وہ بچ جاتے ہیں، اور یوں یہ چیز آگے بڑھتی چلی جاتی ہے اور ایک باضابطہ ایک جسے کہتے ہیں ایک سوسائٹی یا ایک اسٹیٹ ڈیولپ ہو جاتی ہے، ایک بیوروکریسی ڈیولپ ہو جاتی ہے، اور ایک چیز اسٹیبلش ہو جاتی ہے پاور کی شکل میں. کس طرح سے اس کو انہوں نے آگے بتانے کی کوشش کی، انہوں نے بتایا کہ
کس طرح سے ریلیشن شپ ہوتی ہے لٹریسی کی جغرافیہ کے ساتھ, لٹریسی کی کس طرح سے ریلیشن شپ ہوتی ہے. کہتے ہیں کہ جو رائٹنگ ہے, اگر آپ اس کی اگر آپ ایولیوشن دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ رائٹنگ بھی کئی فارم میں تھی. اب انہوں نے کئی مثالیں لے لیں. فار ایگزامپل انہوں نے بتایا کہ صاحب گریک اور لیٹن جو ڈرائیوڈ ہمیں الفابیٹس ملتے ہیں وہ ہیں, یا پھر لوگوگرام ملتے ہیں جن میں ایک ورڈ جو ہوتا ہے وہ ایک سمبل کو ریپرزینٹ کرتا ہے, یا سلیبریز ملتے ہیں یہ اپنی ایک اون سمبل رکھتے ہیں. اس طرح مختلف قسم کے الفابیٹس تھے جو آپس میں ملتے تھے اور لینگویج کریٹ کرتے تھے. یوں یہ کہتے ہیں کہ لینگویج کی کریشن نے بہت اہم رول پلے کیا, اس لیے کہ لینگویج جو تھے وہ ڈیٹیل ڈسکرپشن دے رہے تھے, ایک ایکوریٹ انفارمیشن دے رہے تھے, ایک چیزوں کو کمپائل کر رہے تھے, کنسائز کر رہے تھے, ایک چیزوں کو, ایک سوسائٹی کو ڈیولپ کر رہے تھے کلچرلی. یوں یہ لینگویج جو تھی اس نے ایک مین رول پلے کیا ایک سوسائٹی کی اسٹیبلشمنٹ کے اندر. لیکن اس کے پیچھے بھی فوڈ کا رول تھا. کیوں؟ اس لیے کہ راشن کا حساب کتاب کرنا ہے, کتنے لوگ کام کر رہے ہیں وہاں پر, کس طرح سے فوڈ آگے جائے گی, کس طرح سے یہ سارا کا سارا جو ایک بڑی مقدار میں ایگریکلچر کا کام ہو رہا ہے اس کے لیے لکھنا ضروری ہو گیا تھا. تو یوں رائٹنگ اسٹیبلش ہوئی اور اس کے پیچھے بھی فوڈ کا اہم رول ہے, اور رائٹنگ یا لٹریسی کے پیچھے کا بھی رول ہے اس پوری انویژن کے یا یورپ کا آگے بڑھنے میں. اور آف کورس اس کا تعلق وہی فوڈ یا میدے سے ہی ہے. آگے آ کر وہ نیکسٹ چیپٹر میں جس کو انہوں نے کہا نیسیسٹیز مدر, یعنی وہی والی بات کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے. یعنی انہوں نے بتایا کہ شروع میں ایک الگ طرح کی چیز تھی جیسے کہ فیسوسس ڈس کہلاتی ہے, PHAISTOS سوری فار ایکسنٹ. اس سے جو ہے نا برونز کی سویلائزیشن کے دوران کلے کے یوز کرتے تھے اور اس کے اوپر اس کے امپریشن سے بات بن جاتی تھی. لیکن وہ بہت تیز سے پھیلی نہیں کیونکہ اس کی ضرورت نہیں تھی. مطلب یہ تھا کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے. لیکن جب ہم بعد میں دیکھتے ہیں 1877 آتا ہے اور اس میں فونوگرام آتا ہے, یا پھر گوہنیس گوٹنبرگ کی پرنٹنگ مشین بنتی ہے, پرنٹنگ مشین وہ بناتے ہیں, تو وہ ٹیکنالوجی بہت تیزی سے تھرو آؤٹ دا ورلڈ اسپریڈ کر جاتی ہے. خود یہ جو تھامس ایڈیسن کا جو فونوگرام ہے وہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے ریپیٹیشن آف ساؤنڈ کے لیے یا پھر میکینیکل کسی اور ریزن کے لیے ریکوری کے لیے یوز کیا ہو, مگر میوزیکلی استعمال ہوا. تو ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اکنامیکل فیکٹرز ہوتے ہیں, سوشل فیکٹرز ہوتے ہیں, کلچر ہوتے ہیں, کمپیٹیبلٹی آف سوشل انٹرسٹ ہوتی ہے, یہ سارے فیکٹرز مل کر کسی بھی چیز کو تیار کرتے ہیں اور اس کو اسپریڈ کرتے ہیں. تو ضرورت ایجاد کی ماں ہے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ وہی چیز جو ایک زمانے میں چھوٹی سی کوائن کی شکل میں ہوتی تھی وہ اتنی تیزی سے نہیں پھیلی تھی, لیکن اب تیزی سے پھیلتی جا رہی تھی. تو لینگویج نے ان کو جوڑنا شروع کیا اور بات آگے بڑھی تو کس طرح سے پھر سوسائٹی ڈیولپ ہوئی. یہاں پر انہوں نے جو نیکسٹ چیپٹر ہے چیپٹر 14, اس میں انہوں نے دو ٹرمنالوجی کا استعمال کیا, ایک ہے ایگیلیٹری اور ایک ہے کلیپٹوکریسی. اور مجھے یقین آپ کو پتا ہی ہے ایگلیٹرزم کہتے ہیں ایکول رائٹس کو, یعنی جتنے بھی ہمارے رائٹس ہیں تمام لوگوں کے برابر برابر ہوتے ہیں, اپورچونیٹی سب کی برابر ہونی چاہیے. اور کلیپٹوکریسی کیا ہے کہ کوئی بھی گورنمنٹ جو کرپٹ ہوتی ہے, جو ریسورسز یوز کرتی ہے کسی بھی ملک کے اور اپنے طور پہ یوز کرتی ہے کرپشن کے لیے اور اس کو یوٹیلائز کر لیتی ہے اپنے لیے, یعنی بہت ہی بخلکے سے بہت ہی پرسنل یوٹیلائزیشن کے لیے. تو ایگلیٹرینزم سے کلیپٹوکریسی یعنی ایکول رائٹس سے کرپشن جو ڈیولپ ہوئی ٹو میک دس گنس جمپس اینڈ اسٹیل, اس کے پیچھے بھی فوڈ پروڈکشن کا رول تھا, اس کے پیچھے بھی وہی ایگریکلچر کا رول تھا, اس کے پیچھے بھی وہی انوائرمنٹ کا رول تھا. وہ کہتے ہیں یہاں پر انہوں نے ڈیٹیل میں بات کی, انہوں نے بتایا کہ اگر آپ غور سے دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو بھی کمیونٹیز ہوتی ہیں وہ یا تو ڈائمنڈ ہمارے کہتے ہیں کہ یا تو وہ بالکل جیسے فیملیز کی فارم میں ہوتی ہے, جیسے کہ بینڈس ہوتے ہیں, اس کے اندر آپ کو کوئی اس قسم کا کوئی اسٹیٹ ڈیولپ ہوتی نظر نہیں آئے گی, کوئی بیوروکریسی نظر نہیں آئے گی آف کورس. وہ تو یا ٹرائبس بنتے ہیں, اس میں تھوڑی بہت آپ کو بیوروکریسی کا کسی حد تک آپ کو ایک انوالومنٹ نظر آئے گا کہ ایک لیئر ڈیولپ ہو رہی ہے. اس کے بعد یہ کہتے ہیں چیف ڈم کہلاتا ہے وہ, یعنی ایک چیف ہوتا ہے, وہاں سے ایک باضابطہ سوشل اسٹرکچر ڈیولپ ہوتا ہے, وہاں سے بیوروکریسی ڈیولپ ہوتی ہے, وہاں سے کمپلیکس سوسائٹی ڈیولپ ہوتی ہے. تو بیسک ہوتا ہے ایگریکلچر یا فوڈ پروڈکشن, اور فوڈ پروڈکشن کے نتیجے میں کانٹیکٹ ہوتا ہے جرم سے, وہ جرم سے ایک ویپن بنتا ہے, وہ آپ کے اندر امیون سسٹم ڈیولپ کرتا ہے, پھر آپ کی لینگویج ڈیولپ ہوتی ہے, پھر یوں سوشل اسٹرکچر مزید ڈیولپ ہوتا ہے, پھر اس کے بعد آپ ایک سولجر بناتے ہیں اس کو پورے کیئر کرنے کے لیے, پھر یوں ایک چیز گریجولی اسٹیبلش ہوتی چلی جاتی ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ مزید سے مزید ایک سسٹم جو کہ ہیومن ایکول رائٹس کا تھا جو اس سے قبل تھا وہ اب چینج ہوتا چلا جا رہا ہے اور کلیپٹوکریسی یعنی کرپشن کے فارم میں آتا جا رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اب پاور گیم شروع ہو گیا اور یوں سوسائٹی ڈیولپ ہوتی چلی گئی. تو یہاں انہوں نے ایک اہم سوال اٹھایا ہے کہ why people tolerate this type of social organization, یعنی ہیرارکی اینڈ ڈویژن, why don't they just go back to the same system. انہوں نے کہا کہ اس کی وجہ ہے, اس کی وجہ کیا ہے, ایک تو وائلنس
کریٹ کرنا ہوتا ہے، وائلنس کے ذریعے سے لوگوں کو کنٹرول کرو، یا پھر ایسی سوشل آئیڈیالوجی جیسے کہ ریلیجن بھی ہے یا اور بھی بہت ساری ایسی آئیڈیالوجیز ہیں جن کو یہ یوٹیلائز کرتے ہیں اپنی پاور کے لیے، یا بالکل ایسے ہی ماسس کو یہ امپریشن دیا جاتا ہے کہ ہم تمہاری بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں اور تمہاری ڈیولپمنٹ کے لیے کام کر رہے ہیں یا تمہاری زندگی اور تمہاری ملکیت کو کنٹرول کر رہے ہیں، تو یوں ایک اسٹیٹ ڈیولپ ہوتی چلی جاتی ہے جو کہ کلیپٹوکریسی کی فارم میں ہوتی ہے، اور وہاں سے ایکول رائٹ سے بات چلی جاتی ہے کرپشن کی طرف۔ تو یوں یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ فوڈ پروڈکشن سے بات یہاں تک آ جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد یہ چلے گئے چوتھے پارٹ کے اوپر جہاں پر پانچ چیپٹرس ہیں اور انہوں نے بتایا اراؤنڈ دا ورلڈ۔ میں اس کے اندر بہت ہی مختصراً بات کرنا چاہوں گا ناظرین، اس لیے کہ اس میں کچھ بہت زیادہ انہوں نے کہا بھی نہیں، بہت ہی فوکس رہے۔ انہوں نے بتایا آسٹریلیا اور نیو گینیا پہ گئے دوبارہ، اور انہوں نے بتایا کہ صاحب ایک دن اپنی بیوی کے ساتھ وہی اپنا ہائکنگ کر رہے تھے، تو انہوں نے دیکھا کہ وہ ہائکنگ میں اتنا سخت وارم ویدر ہے، حالانکہ انہوں نے بڑے سخت وارم ویدر میں بھی ہائکنگ کی تھی، ان سے برداشت نہیں ہوا ان کی وائف سے۔ تو اس وقت ان کے ذہن میں سوال آیا کہ کیا وجہ ہے کہ یہاں پر ویدر اتنا سخت ہے کہ کس طرح سے آخر یہ کلٹیویشن ڈیولپ ہوئی ہوگی، کس طرح سے ایگریکلچر سے ڈیولپ ہوگی۔ تو ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ضروری نہیں ہوتا کہ ایگریکلچر آپ وہیں ڈیولپ کریں بلکہ اس کو امپورٹ بھی کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر آسٹریلیا اور نیو گینیا کے اندر جو بعد میں ایگریکلچر سوسائٹی ڈیولپ ہوئی اس کے اندر امپورٹ کا بھی بہت بڑا رول تھا، یعنی باہر سے کچھ چیزیں لائی گئیں اندر، فرٹائل سوائل اور سب۔ انہوں نے بتانے کی کوشش کی کہ جب واٹر لیول بڑھی تو اس کے بعد بھی کلائمیٹ چینج ہوا، لیکن جب واٹر لیول چینج ہوئی تو کلائمیٹ چینج ہونے کے بعد نیو گینیا اور آسٹریلیا یا ان دونوں جو لینڈ مارکس ہیں اس میں ہم چینج دے سکتے ہیں کہ کس طرح سے کلچر کی ڈیولپمنٹ میں فرق بھی آیا۔ اس کے بعد کے چیپٹر میں یہ آئے تو انہوں نے بتایا کہ ہاؤ چائنا بیکم چائنیز، یعنی کس طرح سے ایک ہی زبان بولنے والے ایک پورے کلچر میں شامل ہو گئے، یعنی کیسے کورین بھی اور جیپنیز بھی اور وہ سارے کے سارے علاقے جو فارسٹ میں ہمیں نظر آتے ہیں وہ ایک چائنیز جیسے نظر آئے۔ اس کی وجہ بھی انہوں نے بتائی کہ اس میں جغرافیکل فیکٹر ہی تھا، اس میں سارا کا سارا مسئلہ ایک ہوموجینس سوسائٹی کے پیچھے یہی تھا، خصوصاً چائنا کے اندر تو پھر وہ ذرا اور پیچھے چلے گئے۔ انہوں نے کن ڈائنیسٹی کی بات کی کہ 221 بی سی میں کس طرح سے کن ڈائنیسٹی ڈیولپ ہوئی، انہوں نے ایک لفظ یوز کیا اسپینیفیکیشن، اسپینیفیکیشن کے ذریعے سے ایک کلچر سوسائٹی ڈیولپ ہوئی جس نے تمام ایک جیسے لوگوں کو ایک طرف کر دیا، اور یوں ایک بگر چائنا یا چائنیز بخول کیسے سویلائزیشن ڈیولپ ہوئی۔ اس کے بعد کا جو چیپٹر ہے دوستوں اس کا نام ہے اسپیڈ بوٹ ٹو پولینیشیا۔ دوبارہ سے وہ گئے، انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے ایک لینگویج کو بولنے والے ایک پرٹیکولر ایگریکلچر اور ٹیکنالوجی کو اسٹیبلش کرتے ہیں اور کس طرح سے اسپریڈ ہوتا ہے۔ انہوں نے وہ پولینیشیا والی بات دوبارہ کی کہ کس طرح سے مائکرونیشیا اور میلینیشیا اور پولینیشیا، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ، یہ سارے علاقے جو آس پاس قریب ہیں آئیلینڈس، اس وہ کس طرح سے ایک دوسرے سے کنیکٹ ہوتے چلے گئے، کس طرح سے فلپینز جو ہے وہ انڈونیشیا میں اور نیوزی لینڈ کس طرح سے آسٹریلیا کے ساتھ ساتھ جڑتا چلا گیا، کس طرح سے ٹا پین کینگ جیسے کلچر جو تائیوان میں تھے وہ آگے جا کر فلپین کے ساتھ جڑتے چلے گئے۔ تو یہ جو موومنٹ ہوئی کلچر کی اس کے پیچھے بھی ان کا کہنے کا مطلب یہی تھا کہ ایگریکلچر نے سب سے اہم رول کیا، انوائرمنٹ نے، لیٹیچیوڈ نے، یعنی قسمت نے کہ کس ایریے میں آپ کی پاپولیشن ڈیولپ ہوئی۔ اگر آپ کو فرٹائل کریسنٹ ملا تو آپ کے لیے چانسز ہیں کہ اس 11,000 سال کے عرصے میں آپ آگے نکل جائیں گے۔ اگر آپ کے حصے میں وہ بالکل سب سہارا کیا کہلاتا ہے افریقہ کا حصہ، یا بالکل امریکہ کا وہ حصہ ملا جو 1452 میں جب آپ 1498 میں جب آپ وہاں پہنچے تو آپ نے دیکھا کس طرح ٹرائبس میں اور ایرو کے ساتھ لوگ گھوم رہے تھے، تیر کمان کے ساتھ، اور آج بھی آپ دیکھتے ہیں بعض ایریاز کے اندر چیزیں ڈیولپ نہیں ہوئی۔ تو اس کے پیچھے یہ نہیں تھا کہ صاحب وہاں کے لوگ اسمارٹ نہیں تھے، وہاں کے لوگوں کے پاس جغرافیکل لک نہیں تھی۔ جغرافیکل لک ہے جس نے کچھ قوموں کو آگے نکال دیا اور کچھ قوموں کو پیچھے دھکیل دیا، ان کا مقصد یہی تھا۔ 18 چیپٹر میں یا 18 چیپٹر میں انہوں نے پھر ہیمسفیئر کولائٹس کی بات کی، انہوں نے بتایا کہ کون کون سے ایسے میجر فیکٹرز ہیں جو نہ صرف جو ڈومیسٹیکیشن ہوتی ہے فوڈ کی وہ رول پلے کرتے ہیں، اور ویجیٹیبل جو ڈومیسٹیکیشن ہوتی ہے وہ رول پلے کرتے ہیں، بلکہ کچھ جگہوں پہ کچھ پروٹین رچ سیریل زیادہ آپ کو ملتے ہیں، کہیں پر کچھ پور ملتے ہیں، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس جگہ پر ہیں۔ تو کہنے کا ان کا مطلب یہ ہے کہ ایسٹ اور ویسٹ لیٹیچیوڈ اس معاملے میں خوش قسمت رہے کہ وہاں پر اینیمل ڈومیسٹیکیشن ہو کہ ویجیٹیبل ڈومیسٹیکیشن ہو اس نے اہم رول پلے کیا، وہاں پر آبادی کی پاپولیشن، آبادی یا پاپولیشن بہت تیزی سے بڑھی، وہاں پر اینیمل کے ساتھ کانٹیکٹ یا لائف اسٹاک کے ساتھ کانٹیکٹ ہونے کی وجہ سے جراثیم سے امیونٹی ڈیولپ ہوئی، وہ جراثیم جو تھے وہ جرمز جو تھے وہ ایک
ایک پاور بنے. اس کے بعد جو پاپولیشن بڑھی تو ایک سوشل سینٹرلائز سسٹم ڈیولپ ہوا, ایک باضابطہ ایک باڈی ڈیولپ ہوئی بیوروکریسی کی, اور ایک اچھا یا برا یعنی کرپٹ یا پھر اچھا سسٹم ڈیولپ ہوا, اور اس طرح سے یورپ جو ہے وہ رچ ہوتا چلا گیا. یعنی پچھلے 11,000 سال سے پہلے کم و بیش ساری دنیا ایک ہی اسٹیٹ کے اوپر تھی, لیکن 11,000 سال کے اندر 1000 ایئرس کی اس ایکسپوجر کی وجہ سے یہ سوسائٹی زیادہ اسٹیبلش ہوئی اور یوں یہ سلسلہ آگے بڑھا. تو گنز جمس اینڈ اسٹیل نے اس طرح سے اہم رول پلے کیا. تو دوستوں آخر میں جب کتاب ختم ہوتی ہے تو ایپی لوگ کے اندر انہوں نے ایک بڑا اچھا سا مزیدار سا جملہ لکھا. انہوں نے کہا کہ کیا کلچر جو ہے اس کا ڈرامیٹک ایفیکٹ نہیں ہوا, ہوا کلچر کا ڈرامیٹک ایفیکٹ, اور اس میں پھر بڑی بڑی پرسنالٹیز پیدا ہوئی اور انہوں نے اپنے تو کیا. لیکن ایک بات اور کہ اگر یہی فرٹائل کرسینٹ کے اندر یہی ایبوریجنلز پیدا ہوتے تو اور یورپینس اگر ادھر ہوتے افریقہ میں اور امریکہ میں تو کہانی بالکل الٹی ہوتی اور یہ آگے نکل چکے ہوتے. تو ہیومن نیچر جو بھی ہو یہ چیز پورے 180 ڈگری پہ دوسری طرف چلے جاتی. یہ کتاب بہت ہی مزیدار ہے دوستوں, مجھے امید ہے کہ آپ کو اس سے ایک عنوان تو مل ہی گیا ہوگا. جب آپ اس کتاب کو پڑھیں گے تو اور بھی بہت سارے عنوانات مل جائیں گے, لیکن میرا خیال ہے کہ اس سے ایک سوچنے کا نیا پہلو بھی ڈیولپ ہوا ہوگا. خود پاکستان ہندوستان کی جو ٹرائبل سوسائٹیز جو پیچھے رہ گئی ہیں ان کے حوالے سے بھی ہم سوچ سکتے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ وہ پیچھے ہیں. اس میں صرف سوشل پولیٹیکل یا ایسے فیکٹرس نہیں ہیں بلکہ جغرافیکل لگ بھی. اچھا اب اجازت دیجیے, میرا خیال ہے کہ آج آپ نے انجوائے کیا ہوگا, پھر آگے حاضر ہوں گا کسی نئی کتاب کے ساتھ, پھر بات کریں گے.